إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قابل احترام دوستو اور بھائیو، آج کے خطبہ جمعہ کے آغاز میں ایک واقعہ ذکر کرنا چاہتا ہوں، جو آپ حضرات میں سے کئیوں نے یہ واقعہ کئی مرتبہ سنا ہوگا. ایک حدیث میں یہ قصہ موجود ہے کہ ایک مرتبہ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حضرت عمر کے صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات ہوئی. یاد رہے کہ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ صحابی ہیں کہ جب یہ شہید ہوئے تو ان کو غسل فرشتوں نے آ کے دیا تھا. حضرت عمر کے صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات ہوئی تو کہنے لگے نافق حنظلہ، حنظلہ منافق ہو گیا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ حنظلہ کیا کہہ رہے ہو؟ کہا بات یہ ہے کہ ہم جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہوتے ہیں تو ہم ایمان کی بہت اچھی حالت میں ہوتے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ہمیں ایسے لگتا ہے کہ جیسے آخرت ہماری آنکھوں کے سامنے، جنت بھی اور دوزخ بھی. جنت میں جانے کی تڑپ ہوتی ہے اور جہنم سے بچنے کی تمنا ہوتی ہے. ایمان کی اور یقین کی بہترین حالت کے اندر ہوتے ہیں، لیکن جب ہم اپنے گھروں کی طرف واپس لوٹتے ہیں اور اپنے اہل و عیال اور اپنے مال مویشیوں کے اندر آ جاتے ہیں تو سب کچھ بھول جاتے ہیں. یہ وہ احساس ہے میرے عزیز بھائیوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس کے اندر انہیں اپنے ایمان کی بہترین حالت نظر آتی تھی، جنت و دوزخ ایسے جیسے بالکل آنکھوں کے سامنے، آخرت کا خوف، قیامت کے دن کا، حساب کے دن کا، فیصلے کے دن کا خوف. لیکن جب وہاں سے واپس پلٹتے اپنے گھر والوں میں، اہل و عیال میں، مال و دولت میں، مال مویشیوں میں، تو وہ جو احساس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ہوتا وہ نکل جاتا، وہ احساس ختم ہو جاتا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ حنظلہ یہ بات تو میں بھی محسوس کرتا ہوں. اور ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہے؟ یہ انبیاء کے بعد سب سے افضل اور سب سے بہتر، سب سے افضل شخصیت، کہ ان سے افضل شخصیت نہ آئی نہ کوئی آئے جن سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ محبت، اور جن کا نام لے کر نبی
علیہ وسلم نے ان کو جنت کی بشارت دی. وہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں حنظلہ یہ حالت جو تم اپنی بیان کر رہے ہو یہ حالت تو میرے اندر بھی ہوتی ہے، میں بھی ایسے محسوس کرتا ہوں. تو یہ دونوں صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور پھر انہوں نے بتایا کہ ہماری حالت کیا ہوتی ہے جب آپ کے پاس ہوتے ہیں اور جب گھر والوں کے پاس چلے جاتے ہیں تو ہماری حالت کیا ہوتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انکم لو تدومون علی الحال التي تكونون بها عندي في جميع الاوقات لصافحتكم الملائکه علی فرشکم وفی طرفکم ولكن یا حمد اللہ ساعه وساعه. اگر تم اسی حال میں رہو ہمیشہ کے لیے، ہر وقت اسی حال میں رہو جس حال میں تم میرے پاس ہوتے ہو، ایمان کی اعلیٰ ترین حالت میں، اور جنت و دوزخ ایسے جیسے تمہاری آنکھوں کے سامنے، آخرت کا خوف، آخرت کی تلخیوں اور سختیوں کا خوف، اگر یہی حالت تمہاری ہر وقت رہے تو فرشتے آسمان سے اترے اور آسمان سے اتر کر تم سے تمہارے بستروں پر بھی مصافحہ کریں اور چلتے پھرتے تمہارے راستوں پر بھی تم سے مصافحہ کریں. ولیکن یحمد اللہ ساعة وساعة، لیکن حمد اللہ بات یہ ہے کہ ایمان کبھی کسی حالت میں ہوتا ہے تو کبھی دوسری حالت میں ہوتا ہے. کبھی ایمان کا لیول بہت بڑھ جاتا ہے، کبھی ایمان بہت قوی بہت مضبوط ہو جاتا ہے، اور لیکن کبھی ایمان انتہائی کمزور پڑ جاتا ہے. یہ حالت انسان پر طاری ہوتی رہتی ہے. میرے عزیز بھائیو، یہ جو بہترین واقعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی بلکہ دو صحابہ کا واقعہ آپ کے سامنے جو میں نے ذکر کیا ہے، اس سے یہ چیز ثابت ہوتی ہے، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ انسان ہمیشہ ایک ہی حالت پہ نہیں رہتا ہے. ایمان کا لیول کبھی مضبوط بہت اچھا ہو جاتا ہے اور کبھی بہت کمزور ہو جاتا ہے، ایک تو یہ. دوسری بات یہ ہے میرے عزیز بھائی، جو کہ آج کی خطبہ جمعہ کا موضوع ہے، وہ یہ ہے کہ صحابہ کرام محسوس کرتے تھے، ایمان کے مٹھاس کو محسوس کرتے تھے، ایمان کی لذت کو محسوس کرتے تھے. کب؟ جب وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس کے اندر ہوتے تھے، انہیں یہ احساس ہوتا تھا، یہ معلوم ہوتا تھا، محسوس ہوتا تھا کہ ان کا ایمان بہت ہی قوی بہت ہی مضبوط ہو گیا. ہاں ٹھیک ہے اپنے گھر والوں میں جا کر وہ بھول جاتے تھے، لیکن کم از کم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں اس چیز کا احساس ہوتا اور ایمان کی لذت اور اس کی مٹھاس کو محسوس کرتے. آج سوال یہ ہے کہ کیا یہ ایمان کی جو لذت اور یہ جو ایمان کا مٹھاس ہے جو صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس کے اندر محسوس کیا کرتے تھے، پایا کرتے تھے، کیا ہم مسجد کے اندر آ کر یا کسی خطبہ کو سن کر یا کسی لیکچر یا کسی وعظ اور نصیحت کو سن کر کیا ہماری بھی جو حالت ہوتی ہے یہ نہیں ہوتی؟ یا پھر ایسا تو نہیں اللہ نہ کرے کہ ہماری حالت جیسی حالت باہر ہوتی ہے ویسی ہی حالت مسجد کے اندر بھی ہوتی ہے، اور جیسی حالت مسجد کے اندر ہوتی ہے ویسی ہی حالت مسجد کے باہر بھی ہوتی ہے. چاہے کسی خطبے کے اندر ہوں، وعظ و نصیحت کو سن رہے ہوں، کوئی لیکچر سن رہے ہوں، کوئی درس سن رہے ہوں، یا پھر ہم باہر اپنے گھر والوں میں ہوں، اپنے کاروبار میں ہوں، اپنی جاب میں ہوں، ہم جو کچھ دنیا کے کاموں کے اندر مشغول ہوتے ہیں، ہماری حالت 24 گھنٹے ایک جیسی رہتی ہے. میرے بھائیوں، یہ وہ نقطہ ہے کہ جس پر ہمیں سنجیدگی کے ساتھ غور کرنے کی ضرورت ہے. اگر تو وہ احساس ہمارے اندر بھی ہوتا ہے کہ مسجدوں کے اندر نماز پڑھ کر، جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک کس میں رکھی گئی؟ نماز کے اندر رکھی گئی ہے. اگر نماز پڑھ کر ہماری آنکھوں کو ٹھنڈک محسوس ہوتی ہو اور ہمارے دلوں کو راحت پہنچتی ہو، سکون پہنچتا ہو، ہمارے ایمان کا لیول اونچا چلا جاتا ہو، مضبوط ہو جاتا ہو ایمان، اور پھر اگر ہم دنیاوی معاملات کے اندر بھول جاتے ہیں، اگر واقعتاً یہ احساس، یہ ایمان کی لذت، یہ ایمان کا مٹھاس ہم محسوس کرتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے دل کے اندر ایمان موجود. لیکن اگر یہ چیز نہیں ہے تو پھر ہمارا ایمان خطرے کے اندر ہے. میرے عزیز بھائی، ہمیں اپنے ایمان کا جائزہ لینا ہوگا، ہم کس حالت کے اندر ہیں اور اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ احساس کیوں ختم ہو جاتا ہے، ایمان کی لذت کیوں محسوس نہیں ہوتی ہے، ایمان کا مٹھاس کیوں محسوس نہیں ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ گناہ کرتے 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 ہمارے دلوں پہ زنگ چڑھ چکا ہے اور ہمارے دل جو ہے وہ نعوذ باللہ پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك
فهي كالحجارة أو أشد قسوة. تمہارے دل اس کے بعد سخت ہو گئے. کتنے سخت ہو گئے؟ پتھر سے بھی سخت ہو گئے، پتھروں کی طرح، یا پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہو. اور یہ دل، انسان کا دل، یہ پتھر دل کیوں ہو جاتا ہے؟ انسان کا دل سخت کیوں ہو جاتا ہے؟ اس لیے کہ انسان گناہوں کے بعد توبہ نہیں کرتا. جیسے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک انسان، ایک اللہ کا بندہ جب گناہ کرتا ہے اس کے دل پہ سیاہ نقطہ پڑ جاتا ہے، ایک سیاہ داغ پڑ جاتا ہے. اس کے بعد اگر وہ توبہ کر لے، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لے اور اپنی اصلاح شروع کر دے، تو اس کے دل کو سیکل کر دیا جاتا ہے، اس کے دل کو دھو دیا جاتا ہے، بالکل صاف سفید ہو جاتا ہے. لیکن اگر وہ گناہ پہ گناہ کرتا ہے، پھر گناہ پہ گناہ کرتا ہے، پھر وہ توبہ اور استغفار نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ سے معافی نہیں مانگتا، تو اس کے گناہوں کی وجہ سے ایک وقت ایسا آ جاتا ہے کہ اس کا دل مکمل طور پہ زنگ آلود ہو جاتا ہے، کالا سیاہ پڑ جاتا ہے، اور پھر اس دل میں کوئی خیر کی بات داخل نہیں ہو سکتی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت بھی پڑھی، کَلَّا بَلْ رَانَ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. یہ جو گناہ کرتے تھے، ان گناہوں کی میل ان کے دلوں کے اوپر چڑھ چکی. اس کی وجہ سے ہمارے اندر سے وہ احساس ختم ہو گیا. وہ احساس تو صحابہ کرام کے اندر ہوتا تھا کہ وہ ایمان کی لذت اور ایمان کی مٹھاس کو محسوس کیا کرتے تھے. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر تین اسباب ذکر کیے کہ اگر وہ تین اسباب اختیار کیے جائیں، وہ تین صفات اختیار کر لی جائیں، تو ان تین صفات کے ذریعے انسان ایمان کی لذت کو پا لیتا ہے، انسان ایمان کی مٹھاس کو محسوس کرنا شروع کر دیتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث توجہ سے سنیے، کہ ثلاث من کن فیہ وجد بهن حلاوۃ الایمان. تین صفات ایسی ہیں کہ یہ تین صفات جس بندے کے اندر ہوں تو وہ ان کے ذریعے ایمان کی حلاوت اور اس کے مٹھاس اور اس کی لذت کو محسوس کرتا ہے. پہلی صفت کیا ہے؟ اَن يَكُونَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَحَبَّ إِلَيْهِ مِمَّا سِوَاهُمَا، کہ اس کا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم محبوب ہوں، زیادہ محبوب ہوں ہر اس چیز سے جو اللہ اور اللہ کے رسول کے علاوہ ہے. اللہ اور اللہ کے رسول کے علاوہ جتنی بھی چیزیں ہیں، ان میں انسان کے اہل خانہ بھی آتے ہیں، اس کی آل اولاد بھی آتی ہیں، اس کے والدین بھی آتے ہیں، اس کی بہن بھائی بھی آتے ہیں، اس کے عزیز رشتہ دار بھی آتے ہیں، اس کے دوست احباب بھی آتے ہیں، اور اس کا مال و دولت بھی آتا ہے، اس کا بیلنس بھی آتا ہے، اس کی کوٹھی، اس کا بنگلہ، اس کی گاڑی، دنیا کی ہر چیز اس کے اندر آ جاتی ہے. دنیا کی ہر چیز سے زیادہ محبت کس سے ہو؟ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے. اگر اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت دنیا کی ہر چیز سے زیادہ ہوگی، تو اس کے ذریعے انسان ایمان کی لذت کو محسوس کرنا شروع کر دے، اس کے ذریعے سے انسان ایمان کی حلاوت اور اس کی مٹھاس کو پانا شروع کر دے گا، اس کو واقعی محسوس ہوگا کہ ایمان کی لذت کیا ہوتی ہے، ایمان کا مٹھاس کیا ہوتا ہے. ان صحابہ اکرام سے پوچھئے جو ابتدائے اسلام کے اندر، اس امت کی اولی لوگ جنہوں نے اسلام قبول کیا تھا، خاص طور پر کمزور قسم کے مسلمان، ان میں سے کئیوں کو آفرز کی گئی، دنیا کے مال و دولت کی آفر کی گئی، اور کئیوں کو ڈرایا گیا، دھمکایا گیا، اور باقاعدہ عذاب کے اندر، سزاؤں کے اندر مبتلا کیا گیا، اور انہیں کہا گیا کہ تم دین اسلام کو چھوڑ دو. لیکن ان کے دلوں کے اندر اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت اس قدر مضبوط ہو چکی تھی کہ انہوں نے ہر آنے والی آزمائش کو برداشت کیا، ہر آنے والی مصیبت کو سہا، اور ان کی آفرز کو، جو دنیاوی آفرز تھی، ان کو وہ پاؤں تلے ٹھکرا دیا. ان آفرز کی کوئی حیثیت نہیں تھی، اس لیے کہ ان کو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت. پھر ان کے نزدیک دنیا کی کسی چیز کی کوئی حیثیت نہیں تھی، اور جو تکلیفیں آئیں، مصیبتیں آئیں، آزمائشیں آئیں، انہوں نے ان کی بھی پرواہ نہیں کی، اس لیے کہ وہ اللہ اور اللہ کے رسول سے سچی محبت کرتے تھے. خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہیں جب ابو سفیان نے کہا، ابو سفیان اس وقت کا فتح بعد میں مسلمان ہوئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو سفیان نے کہا تھا کہ خبیب، کیا تم اس بات کو پسند کرتے ہو کہ آج
جس گھڑی میں ہم تمہیں قتل کرنے والے ہیں اس گھڑی میں تمہاری جگہ پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے اور ہم ان کو قتل کر دیتے اور تمہاری اور اس جگہ پر تم نہ ہوتے اور تم اپنے گھر کے اندر اپنے اہل عیال کے اندر خوش باش بیٹھے ہوتے، کیا تم اس بات کو پسند کرتے؟ تو خبیب رضی اللہ تعالیٰ نے کیا جواب دیا؟ کہا تھا اللہ کی قسم میں تو اس بات کو بھی پسند نہیں کرتا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم چلے جائے کہ وہ میری جگہ پہ یہاں ہوں اور انہیں میری جگہ پہ قتل کر دیا جائے، اس کی بجائے اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کے اندر بھی ہوں اور وہاں ان کو ایک کانٹا بھی چبھے تو میں اس کو بھی برداشت نہیں کروں، چلے جائے کہ میں اس کو برداشت کروں کہ میری جگہ پہ انہیں لا کر کے قتل کر دیا جائے، یہ تو ایک جان ہے، اگر میری 100 جانیں بھی ہوتی تو میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنی جانوں کی پرواہ نہ کرتا اور اپنے آپ کو میں اللہ کے راستے میں شہید کرتا۔ میرے عزیز بھائیو، یہ تھی وہ محبت، اللہ اور اللہ کے رسول کی سچی محبت۔ اور اس قسم کے کئی واقعات ہیں جنہیں میں اختصار کی وجہ سے اور قلت وقت کی وجہ سے میں ذکر نہیں کر سکتا۔ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھیں، خباب بن عرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھیں، اور اسی طرح عمار بن یاسر اور ان کے پورے خاندان پر جو آزمائشیں ٹوٹی، تو وہ سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو عمار بن یاسر کی بہن، ان پہ کتنی بڑی آزمائشیں ٹوٹی، آزمائش مصیبتوں کے پہاڑ ان پہ ٹوٹے، لیکن وہ ایمان پہ ثابت قدم رہے اور وہ اسلام پہ ثابت قدم رہے، اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت جو ان کے دلوں کے اندر جاگزی ہو چکی تھی، اس کا ایک ذرہ بھی وہ لوگ ان مصیبتوں اور آزمائشوں کے ذریعے ختم نہیں کر سکتے۔ میرے عزیز بھائیو، یہ وہ پہلی صفت ہے، اللہ اور اللہ کے رسول کی سچی محبت ہونی چاہیے۔ اور اللہ کی محبت کیسے آئے گی میرے عزیز بھائیو؟ یہ بھی ایک بنیادی سوال ہے۔ دنیا کے اندر اگر ایک انسان دوسرے انسان پر کوئی احسان کرتا ہے تو وہ اگر تو واقعتا نسلی بندہ ہو، اگر تو واقعتا وہ احسان فراموش نہ ہو بلکہ احسان کرنے والے کی قدر کرنے والا ہو، تو وہ کبھی بھی دنیا کے اندر اس کے سامنے سر نہیں اٹھائے، وہ ہمیشہ سر جھکا کے رکھے گا کہ اس بندے نے میرے اوپر احسان کیا، اس کا شکر گزار رہے گا، اس کی تعریف کرے گا، اس کے لیے دعائے خیر کرے گا۔ میرے بھائیو، اگر ایک بندے کے ایک احسان کی وجہ سے وہ بندہ اس کے سامنے جھک جاتا ہے تو اللہ رب العزت تو وہ محسن ہے کہ اس کے اتنے احسانات ہیں، اتنی نعمتیں اللہ رب العزت کی میرے اوپر اور آپ کے اوپر، کیا ہم ان کو شمار نہیں کر سکتے؟ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ رب العزت نے ہمیں دیکھنے کے لیے آنکھیں دی، بولنے کے لیے اللہ نے زبان عطا کر دی، سننے کے لیے کان عطا کر دیے، چلنے کے لیے پاؤں عطا کر دیے، اور پکڑنے کے لیے ہاتھ عطا کر دیے، سوچنے کے لیے دماغ عطا کر دیا، کھانے پینے کی اتنی نعمتیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہیں کہ جن کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اتنا بڑا محسن اور اتنا بڑا مربی اللہ رب العزت، ہم اس کی نعمتوں کو بلا دیں، اس کے احسانات کو بلا دیں اور اس سے سچی محبت نہ کریں، پھر ہم سے بڑا ناشکرہ کون ہوگا میرے عزیز بھائی؟ اسی لیے تو اللہ نے فرمایا ان الانسان لظلوم کفار، انسان کو حقیقت میں ہے ہی ظلم کرنے والا اور بہت ہی ناشکر۔ اللہ رب العزت کی ناشکری کرتے ہوئے انسان اللہ رب العزت کی اطاعت نہیں کرتا، اس کی فرما برداری نہیں کرتا، بلکہ اس کے احکامات کو وہ علی الاعلان چیلنج کرتا ہے، اس کے احکامات کو انسان دیدہ دلیری کے ساتھ انسان جو ہے وہ پر سے کچھ ڈال دیتا ہے اور اس کو پرواہ نہیں ہوتی۔ اپنے مربی اور اپنے محسن کی قدر کرو میرے عزیز بھائی، اور اس کے احکامات پہ عمل کرو، اس کا شکر ادا کرو، اس سے سچی محبت کرو، اور پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا کتنا بڑا احسان ہے ہمارے اوپر کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں شرک کی تاریکیوں سے نکال کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں توحید کا نور دکھایا، شرک کی گھاٹیوں سے نکالا اور توحید کے روشن راستوں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں لے کے آئے، گمراہی سے نکالا، ہدایت کی طرف لے کے آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے ہمیں زندگی گزارنے کا سلیقہ سکھایا، ورنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے جانوروں اور انسانوں میں کیا فرق ہوا کرتا؟ کوئی فرق نہیں ہوا کرتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی گزارنے کا پورا سلیقہ سکھلا دیا، ایک ایک چیز کی تعلیم دے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہمارے محسن ہیں، لہذا ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت ہونی چاہیے،
اللہ کے رسول نے فرمایا تھا لا یؤمن احدکم حتى اكون احب الیہ من والده وولده والناس اجمعین. تم میں سے کوئی شخص بھی سچا مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کو زیادہ محبوب نہ بن جاؤں, اس کے والدین سے بھی زیادہ, اس کی آل اولاد سے بھی زیادہ, اور دیگر تمام لوگوں سے زیادہ. جب تک میری محبت نہیں ہوگی تم میں سے کسی کے دل میں, اس وقت تک وہ سچا مومن نہیں ہوگا. حتیٰ کہ اپنی جان سے بھی بڑھ کر سچی محبت ہونی چاہیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے. تو یہ پہلی صفت ہے میرے عزیز بھائی. اور دوسری صفت جو ہے وہ کیا ہے, وَيُحِبَّ الْمَرْءَ لَا يُحِبُّهُ إِلَّا لِلَّهِ, کہ ایک انسان کسی انسان سے محبت کرے تو وہ صرف اور صرف اللہ رب العزت کی رضا کی خاطر اس سے محبت کرے. اور حقیقت میں یہ جو دوسری صفت ہے یہ پہلی صفت کی ایک برانچ ہے, اس کی شاخ سمجھ کہ اگر اللہ اور اللہ کے رسول کی سچی محبت ہوگی تو پھر اللہ اور اللہ کے رسول کے ماننے والوں سے بھی انسان سچی محبت کرنے والا ہوگا, اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات پہ عمل کرنے والے انسان سے بھی پھر سچی محبت ہوگی اللہ کی رضا کی خاطر. اگر میں کسی سے محبت کرتا ہوں تو اس کے پیسے کی وجہ سے محبت نہ کروں, اس کی دولت کی وجہ سے نہیں, اس کے سفید کپڑوں کی وجہ سے نہیں, اس کی اچھی گاڑی کی وجہ سے نہیں, اس کے بینک بیلنس کی وجہ سے نہیں, اس لیے نہیں کہ وہ کسی قوم کا سردار ہے, اس لیے نہیں کہ وہ کسی کمیونٹی کا وہ ہیڈ ہے, نہیں. اگر میں کسی سے محبت کرتا ہوں تو کسی بھی لالچ کے بغیر, دنیاوی اغراض مقاصد کے بغیر محبت کروں تو صرف اور صرف اللہ کی رضا کی خاطر, کہ یہ بندہ موحد ہے میں اس سے محبت کروں, یہ بندہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا پیروکار ہے میں اس سے محبت کروں, یہ بندہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پر عمل کرنے والا ہے میں اس سے محبت کروں, یہ بندہ دیندار ہے, دیانتدار ہے, دھوکے باز نہیں ہے, فراڈ کرنے والا نہیں ہے, صادق ہے, امین ہے, سچ بولتا ہے, اپنے معاملات کے اندر صاف شفاف کرا انسان ہے, میں اس سے محبت کروں. یہ کہ اللہ کی رضا کی خاطر محبت. لیکن میرے بھائیو آج دوستی اور دشمنی کا بھی معیار تبدیل ہو گیا, دوستی اور دشمنی کا معیار تبدیل ہو گیا ہے, دین تو کہیں دور چلا گیا. تو میرے بھائیو اگر آپ ایمان کی لذت کو پانا چاہتے ہیں, ایمان کی لذت کو محسوس کرنا چاہتے ہیں, ایمان کے مٹھاس کو پانا چاہتے ہیں, تو آپ اگر محبت کریں کسی سے تو اس لیے کریں کہ وہ سچا مسلمان ہے, اللہ کی رضا کی خاطر اس سے محبت کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ جہاں اللہ کی رضا کی خاطر محبت ہونی چاہیے وہاں اللہ کی رضا کی خاطر بغض بھی انسان کو رکھنا چاہیے. یہ دوسرا پہلو ہے کہ ایک بندہ اگر مشرک ہے مجھے اس سے نفرت, ایک بندہ اگر بدعتی ہے تو مجھے اس سے نفرت, ایک بندہ اگر اللہ کا نافرمان ہے, اللہ کے رسول کا نافرمان ہے, مجھے اس سے نفرت ہے, بغض ہے. ایک بندہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی وہ دیدہ کریری کے ساتھ خلاف ورزی کرتا ہے, مجھے اس سے نفرت ہے. ایک بندہ اگر دین کی پرواہ نہیں کرتا ہے, بے نماز ہے, بد اخلاق ہے, اور معاملات کے اندر جھوٹ بولتا ہے, فراڈ کرتا ہے, دھوکے بازی کرتا ہے, چاہے وہ نمازی کیوں نہ ہو, چاہے وہ روزہ دار کیوں نہ ہو, لیکن وہ جھوٹ بولتا ہے, معاملات کے اندر دھوکہ فراڈ بازی کرتا ہے, مجھے اس سے نفرت. یہ نفرت کیوں ہے؟ یہ نفرت صرف اور صرف اللہ کی خاطر ہے, اس لیے کہ اللہ کا دشمن ہے, یہ اللہ کے رسول کا دشمن ہے. ہو سکتا ہے کہ زبان سے دعویٰ کرتا ہو مجھے اللہ سے محبت, اللہ کے رسول سے محبت, لیکن ایسی زبانی محبت کا کیا فائدہ میرے عزیز بھائیو, کہ اگر انسان اللہ اور اللہ کے رسول کی تعلیمات پہ عمل نہیں کرے گا تو پھر ایسی جھوٹی محبت کا دعویٰ جو ہے اس کے لیے کیا فائدہ مند ثابت ہوگا. تو محبت بھی اللہ کی رضا کے لیے ہونی چاہیے, بغض بھی اللہ کی رضا کے لیے ہونا چاہیے, ان دونوں چیزوں کے اندر کوئی دنیاوی اغراض و مقاصد نہیں ہونے چاہیے. اس کے ساتھ بھی انسان ایمان کی لذت کو محسوس کر سکتا ہے. تیسری چیز یہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَأَن يَكْرَهَ أَن يَعُودَ إِلَى الْكُفْرِ كَمَا يَكْرَهُ أَن يَعُودَ أَن يُقْذَفَ فِي النَّارِ. تیسری صفت یہ ہے کہ اگر آپ ایمان کی مٹھاس کو, ایمان کی لذت کو پانا چاہتے ہیں تو یہ صفت یہ ہے کہ یہ شخص ہے یہ کفر کی طرف لوٹنا اس طرح ناپسند کرتا ہے جیسا کہ اس بات کو ناپسند کرتا ہے کہ اس کو جہنم کی آگ میں ڈالا جائے. ظاہر ہے کہ ہم میں سے کوئی بندہ یہ نہیں چاہتا کہ اس کو جہنم کی آگ میں ڈالا جائے. بالکل اسی طرح سے یہ جو ناپسندیدگی ہے, جہنم کی آگ سے نفرت اور جہنم کی آگ سے جو ناپسندیدگی ہے,
اتنی ہی ناپسندیدگی اتنی ہی نفرت ہے وہ اس بات سے ہو کہ وہ اسلام کو چھوڑ کر کفر کی طرف واپس کرے. اس کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ اسلام سے سچی محبت ہو، ایمان سے اس کو سچی محبت ہو، وہ یہ چاہتا ہو کہ اسی اسلام کے ثابت قدم میں استقامت اختیار کرے اور وہ کفر کی طرف واپس نہ رہے. جس طرح جہنم میں جانا اس کو ناپسند ہے، اسی طرح کفر کی طرف واپس پلٹ کے جانا بھی اس کو ناپسند ہے. اس لیے کہ یہ سمجھتا ہے کہ اصل میں دین اسلام ہی سلامتی کی گارنٹی دیتا ہے دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی. بندہ ایک انسان اگر دین اسلام کو چھوڑ دے اور وہ مرتد ہو کر کافر بن جائے، کفر کی طرف واپس پلٹ جائے، تو اس کے لیے تو یقیناً اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے کہ وہ شخص اگر کفر پہ مرتا ہے تو وہ شخص ہمیشہ کے لیے جہنم میں رہے گا، پھر وہ شخص جنت پہ داخل نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہمیں دین اسلام پر ثابت قدمی نصیب فرمائے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو تین صفات ذکر فرمائی ہیں کہ جن کے ذریعے انسان ایمان کی حلاوت اور اس کی لذت کو پا سکتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے اندر یہ تینوں صفات پیدا کرتے ہیں. اور اللہ رب العزت ہمیں یہ تینوں صفات اختیار کرنے کی توفیق دے. استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، عزيز القدر بھائیو اور دوستو، عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی رسول ہیں. ان کے ایک بیٹے کا نام تھا الولید. یہ بیان کرتے ہیں کہ میں اپنے باپ کے پاس آیا اور وہ مرض الموت کے اندر مبتلا تھے، یعنی اس بیماری کے اندر مبتلا تھے کہ جس میں میرا یہ خیال تھا کہ ان کی وفات واقع ہو جائے گی، ان کی موت واقع ہو جائے گی. کہنے لگے میں اپنے والد کے پاس آیا تو میں نے کہا کہ اے ابا جان، آپ مجھے کوئی نصیحت کریں، کوئی وصیت کر کے جائیں، اور ایسی وصیت ہو کہ جو میرے لیے دنیا اور آخرت کے اعتبار سے باعث خیر و برکت بنے اور خیر و بھلائی کا ذریعہ بنے. تو عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، وہ لیٹے ہوئے تھے، کہنے لگے مجھے اٹھا کے بٹھائیں. انہیں اٹھا کے بٹھا دیا گیا تو کہنے لگے یا بنی، اے میرے پیارے بیٹے، انک لن تطعم طعم الایمان، تم ایمان کے ذائقے کو نہیں پا سکو گے. کیونکہ آج ہمارے خطبہ جمعہ کا موضوع کیا تھا؟ ایمان کی حلاوت اور ایمان کے ذائقے کو پانا، ایمان کے مٹھاس کو پانا. تو عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بیٹے کو کہہ رہے ہیں کہ تم کبھی بھی ایمان کے ذائقوں کو نہیں پا سکو گے، اور تم اس علم کی حقیقت کو نہیں پا سکو گے جو علم اللہ رب العزت نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا. یہاں تک کہ تم ایمان لاؤ تقدیر پر، چاہے وہ تقدیر اچھی ہو یا بری ہو، جب تک اچھی اور بری تقدیر کے بارے میں تم ایمان اور یقین نہیں رکھو گے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، اس وقت تک تم ایمان کے ذائقے کو نہیں پا سکتے. ولید کہتے ہیں کہ میں نے کہا اے بجان، مجھے یہ کیسے پتا چلے گا کہ یہ اچھی تقدیر ہے یا بری ہے اور یہ اللہ کی طرف سے ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ بیٹا، بات یہ ہے کہ تمہیں اس بات پہ یقین ہونا چاہیے انما اخطأك لم يكن ليصيبك، کہ جو چیز تم سے چوک گئی تمہیں نہیں ملی، تمہیں اس بات پر یقین ہونا چاہیے کہ وہ تمہیں ملنے والی ہی نہیں. اور ہونا اصاب قلم نے تم بھی اختیت، اور جو مصیبت تیرے اوپر آ گئی اس کے بارے میں تمہیں یقین ہونا چاہیے کہ یہ مصیبت تجھ سے چھپنے والی نہیں تھی، یہ مصیبت آ کے نہیں تھی. بعض اوقات انسان پر کوئی آزمائش آتی ہے تو انسان کہتا ہے کہ کاش میں ایسے کر لیتا تو میں اس آزمائش سے بچ جاتا، کاش میں ایسے کر لیتا تو اس مصیبت سے بچ جاتا.
یہ تقدیر پر ایمان لانے کے خلاف باتیں ہیں. ہونا یہ چاہیے کہ انسان کو اس بات پر یقین ہونا چاہیے کہ جو چیز نہیں ملی وہ نہیں ملنے والی. آپ چاہے جتنے جتن کر لیتے, آپ لاکھ ہاتھ پاؤں مار لیتے, لیکن وہ چیز چونکہ تقدیر میں نہیں لکھی ہوئی تھی آپ کے نصیب میں, وہ آپ کو نہیں ملنی تھی. نہیں ملی تو آپ یقین کر لیں کہ مجھے نہیں ملنی تھی. پھر یہ نہ کہیں کہ میں ایسے کر لیتا تو مجھے مل جاتی, ایسے کر لیتا تو مجھے مل جاتی. یہ باتیں تقدیر پر ایمان لانے کے خلاف. اسی طرح دوسری بات یہ ہے کہ اگر مصیبت آ جائے تو پھر یقین کریں کہ یہ مصیبت آنی تھی, قسمت میں لکھی ہوئی تھی. تو اللہ رب العزت کی تقدیر پر بھی انسان کو ایمان لانا چاہیے. یہ جب تک ایمان مضبوط نہیں ہوگا اس وقت تک انسان جو ہے وہ ایمان کی حلاوت اور اس کی لذت کو محسوس نہیں کرتا ہے. آخری بات یہ ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ طعم الایمان, وہ اس شخص نے ایمان کی حلاوت کو پا لیا, ایمان کی لذت کو پا لیا, ایمان کے مٹھاس کو پا لیا. من رضی باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا, کہ جو اللہ رب العزت کو رب ماننے پہ راضی ہو گیا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی ماننے پہ راضی ہو گیا, اور اسلام کو اپنا دین ماننے پر راضی ہو گیا, جس نے ان تینوں باتوں پر خوشی کا اظہار کیا کہ اللہ میرا رب ہے اور اسلام میرا دین ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا رسول ہے, جس نے ان باتوں پر اپنی رضامندی کا اظہار کیا, خوشی کا اظہار کیا, جب ان تین باتوں پر راضی ہو گیا تو اس نے ایمان کی لذت کو پا لیا اور ایمان کی حلاوت کو اس نے پا لیا. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کو ایمان کی حلاوت جو ہے وہ نصیب فرمائے, اور ایمان کی لذت محسوس فرمائے, نصیب فرمائے, اور اللہ رب العزت ہمارے دلوں کو زندہ کر دے, کیونکہ زندہ دل لوگ ہی اصل میں ایمان کی حلاوت کو پا سکتے ہیں. اور اللہ ہمارے دلوں کو مردہ دل نہ بنائے, کیونکہ مردہ دل لوگ ہی جو ہوتے ہیں وہ ایمان کی لذت سے بھی محروم ہوتے ہیں, انسان اور ایمان کی حلاوت سے بھی محروم ہوتے ہیں. اللہ ہمارے دلوں کو بھی زندہ کر دے, اور اللہ ہمارے دلوں کے اندر ایمان کی محبت کو تازہ کر دے, اور اللہ ہمیں جب موت دے تو ایمان کی حالت میں دے, دین اسلام کی حالت میں دے. اللہ ہم سب کو اچھا خاتمہ نصیب فرمائے. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات وللمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدنيا والاخره. اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم امنا في اوطاننا واجعل هذا البلد امنا مطمئنا ومسكنا بلاد المسلمين. عباد الله, ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.